अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। आप मुझे फेसबुक पर फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। फवाद चौधरी साहब ने काशिफ अब्बासी साहब के शो में अपने बच्चों से मुताल्लिक बात करते हुए वो रुहासे हो गए, आप दीदा हो गए। मैंने बहैसियत बाप जब फवाद चौधरी को टूटता देखा तो मुझे बड़ा दुख हुआ। फवाद चौधरी की दो बच्चियां हैं, छोटी हैं और बेटियां हैं। बेटियां बाप के कितना करीब होती हैं इसका हम सबको ही एहसास है, अंदाज़ा है। तो इन बच्चियों को कई दिन तक उनके बाप से मिलने नहीं दिया गया, वो जेल में थे। लेकिन इस मुल्क के कितने ही बाप हैं जो अपनी बच्चियों को जवान होता नहीं देखते, जो अपनी बच्चियों की शादियों में शिरकत नहीं कर सकते, जो अपनी बच्चियों की डोली को कांधा नहीं दे सकते, या कितनी ही ऐसी बेटियां हैं जो अपने बाप को उसकी बीमारी में उसका ख्याल नहीं रख पाती, उसका इलाज मुआवजा उसकी देखभाल नहीं कर पाती, सिर्फ़ इसलिए कि जो इंसाफ है उसमें रुकावट हुई, या इंसाफ ने बहुत देर कर दी। तो अक्सर केसेस में ऐसा भी हुआ कि ये नौबत ही नहीं आती कि बाप बच्चों को या बच्चे बाप को देख सकें। तो इंसाफ के निज़ाम से मुताल्लिक़ सवाल अज़ल से गालिबन अब तक यूं ही कायम रहेंगे। लेकिन फवाद चौधरी का रोना उसने मुझे रुलाया, उसने मुझे तकलीफ़ पहुंचाई। लेकिन मुझे फवाद चौधरी के रोने के साथ साथ जब मैं फवाद चौधरी को रोता देख रहा था तो मुझे शहबाज गिल की खिंची हुई सांसें भी याद आईं। मुझे आज़म सवाती का भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस बुज़ुर्ग का रोना याद आया, गिड़गिड़ाना याद आया, बिलकना याद आया। लेकिन मेरी याददाश्त फिर यहीं तक महदूद नहीं रही। मेरी याददाश्त मुझे और पीछे लेकर गई कि जब इस मुल्क के 3 बार के वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ को एक जेल से दूसरी जेल, एक अदालत से दूसरी अदालत, पेशियों पे पेशियाँ, मुझे वो वक्त याद आया, उस खबर को मैंने भी पढ़ा था कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ मुल्क का 3 बार का वज़ीर आज़म चाय मांग रहा था। अदालत से गालिबन वापसी पे जेल जा रहे थे तो उन्होंने कहा कि मुझे चाय पिला दी जाए, तलब हो रही होगी। उन्हें चाय नहीं पिलाई गई। और इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे मरहला है, देखें, शेख रशीद अहमद पर आज शराब की बोतलें बरामद होने का केस बन जाए, गैर कानूनी असलहा रखने का केस बन जाए, या आप ये कहिए कि राना सनाउल्लाह पर 15 किलो हेरोइन का केस बने, ये दोनों ही काबिल मज़म्मत हैं। ना राना सनाउल्लाह पर हेरोइन का केस बनना चाहिए, ना इस मुल्क के साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद पर शराब का केस बनना चाहिए। आप ये देखें कि इस मुल्क में ख्वाजा साद रफ़ीक जैसे सियासी कारकुनों को जेलें काटना पड़ी, शाहिद खाकान अब्बासी जैसे कारोबारियों को, सियासी कारकुनों को जेलें काटना पड़ी, पेट्रोल PSO के मामलात पर रेफरेंस बना दिए गए, मिफ्ता इस्माइल जैसे लोगों को यहाँ उसके घरों पर छापे मारे गए, अम्माद यूसुफ को जो है वो रात गए उसके घर से उठा लिया गया, ARY के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट को। अबसार आलम पर इस्लामाबाद के पार्क में हमला हो गया। मतीउल्लाह जान को इस मुल्क में उसकी बेगम के स्कूल के बाहर से, जहां वो उन्हें पिक करने गए थे, वहां से उठा लिया गया। असद-तूर पर तशद्दुद हुआ उसके घर में घुस के। ये सारी सूरत हाल यकीनन काबिल मज़म्मत है। आज अगर इमरान रियाज खान गिरफ़्तार हो रहे हैं, आज अगर अरशद शरीफ शहीद के ख़िलाफ़ इस मुल्क में FIRs हुई, आज अगर इस मुल्क में साबिर शाकिर के ख़िलाफ़ FIRs हुई, तो ये भी काबिल मज़म्मत है। लेकिन इस मुल्क में जब रिजवान रज़ी के ख़िलाफ़ पर्चे कट रहे थे, जब इस मुल्क में इरफान सिद्दीकी जैसे लोगों को हथकड़ियाँ लगाई जा रही थीं, तब भी हमें गिरिया करना चाहिए था, तब भी हमें रोना चाहिए था। हमारा जो पैमाना है इंसाफ का, हमारा जो पैमाना है इंसानियत का, उसूलों का, वो सब के लिए बराबर होना चाहिए। इस मुल्क में हमें पिक एंड चूज़ छोड़ देना चाहिए कुछ मामलात में। इस मुल्क में अगर हम ये अपनी मर्ज़ी का इंसाफ अपने वक्तों पर चाहेंगे, अपनी मर्ज़ी का इंसाफ सिर्फ़ अपनों के लिए चाहेंगे, तो इससे यकीनन हम इंसाफ नहीं चाह रहे। हम यकीनन सिर्फ़ और सिर्फ अपने लिए मामलात की बेहतरी चाह रहे हैं। हम ये नहीं चाहते कि इस मुल्क में कानून और इंसाफ का नफाज हो। मुझे जो फवाद चौधरी का रोना, मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, फवाद चौधरी एक बाप है जिसकी 2 बच्चियाँ उससे दूर रहीं, वो आंखें भर आईं, अल्फाज ने साथ छोड़ दिया और वो ऑन स्क्रीन वो शख्स रोने लगा। इसके अलावा ये कि इस मुल्क का 3 बार का वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ,
جب جیل میں تھا اور اپنی بیوی کو بستر مرگ پر چھوڑ کے آیا تو نواز شریف نے جیلر سے جب آخری وقت تھا کلثوم نواز صاحبہ کا تو وہ پوری روداد بھی موجود ہے، کئی لوگوں نے لکھا اس پر۔ نواز شریف صاحب نے بار بار یہ کہا کہ میری ایک مرتبہ بات کروا دی جائے، ایک مرتبہ مجھے کسی طرح لندن میں میرا رابطہ کروا دیا جائے، یا کم از کم لاہور میں میرا رابطہ کروا دیا جائے، تاکہ میں جو صورتحال ہے اسے سمجھ سکوں، بات کر سکوں۔ اور وہ بستر مرگ پر ہی اپنی بیوی کو چھوڑ کر آئے تھے، اور مجھے وہ دن بھی یاد ہے جب پیرول پر وہ رائیونڈ پہنچے، جھکے ہوئے کندھے، اترا ہوا چہرہ۔ اور نواز شریف صاحب کا سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے، میرا بھی ہے، مجھے بھی ان کی سیاست سے اختلاف ہے، میں ان سے کئی سوال کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس نے اپنی سالوں کی رفاقت، اپنی ایک عرصے کی محبت، ایک اپنے ساتھ کو، اپنے جیون ساتھی کا اس دنیا سے چلے جانا، آخری وقتوں میں اس کے پاس نہ ہونا، اور پھر جیل سے پیرول پر آ کر اس کا جنازہ اٹینڈ کرنا۔ 3 بار کے وزیر اعظم کو بھی آپ نے رلایا تھا، وہ 3 بار کا وزیر اعظم بھی بار بار جیلر سے یہ کہتا تھا کہ میں 3 بار کا وزیر اعظم ہوں، میری ایک بار بات کروا دو، لیکن جیلر نے کہا کہ میں آپ کی بات نہیں کروا سکتا، میرے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی۔ آج اس ملک میں فواد چودھری رو رہے ہیں، آج اس ملک میں شہباز گل رو رہے ہیں، آج اس ملک میں اعظم سواتی رو رہا ہے، آج اس ملک میں صحافیوں کو گھروں سے اٹھایا جا رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ آج نہیں ہو رہا، یہ سب کچھ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے۔ آج صرف اور صرف چیخ و پکار، آہ و بکا اس لیے زیادہ ہے کہ یہ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے۔ میرے لیے نواز شریف کے جھکے کندھے، اترا چہرہ، 3 بار کے وزیر اعظم کا جیلر کے سامنے گڑ گڑانا اور فواد چودھری کا ٹیلی ویژن اسکرین پر رونا دونوں برابر ہیں۔ آج نواز شریف نے لندن میں کسی صحافی کے سوال پر یہ کہا کہ عمران خان کہتا تھا میں ان کو رلاؤں گا، وہ پتہ نہیں ہمیں کہتا تھا یا ان کو رلانے کا کہتا تھا جو آج رو رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب، آپ کو یہ جملے نہیں کہنے چاہیے، نواز شریف صاحب آپ کو یہ جملے نہیں کہنے چاہیے۔ فواد چودھری صاحب، آپ جس طرح بڑے دھڑلے سے یہ کہہ جاتے تھے کہ 6 ماہ تک غلط کیس میں جیل میں رہنا کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، ہم یہ دفعات تو ختم نہیں کر سکتے، یا ہم قانون کی یہ شق تو ختم نہیں کر سکتے، آپ کو یہ جملے بھی نہیں کہنے چاہیے تھے۔ آپ، وہ احمد سلمان صاحب کہتے ہیں جو ہم پہ گزرے تھے رنج سارے، جو خود پہ گزرے تو لوگ سمجھے، جب اپنی اپنی محبتوں کے عذاب جھیلے تو لوگ سمجھے۔ وہ گاؤں کا ایک ضعیف دہقاں سڑک کے بننے پہ کیوں خفا تھا، جب ان کے بچے جو شہر جا کر کبھی نہ لوٹے تو لوگ سمجھے۔ وہ ایک چھوٹی سی عمر والی کے فلسفے کو کوئی نہ سمجھا، جب اس کے کمرے سے لاش نکلی، خطوط نکلے تو لوگ سمجھے، جب خود پہ گزرتی ہے تو لوگوں کو سمجھ آتی ہے۔ آج فواد چودھری پر گزر رہی ہے، آج شہباز گل پر گزر رہی ہے۔ آج وہ شہباز گل جو ہنستا کھیلتا چہچہاتا جملے لگاتا رہتا تھا، وہ اب چپ ہے۔ اعظم سواتی جیسا شخص، بہت اختلاف ہے، اعظم سواتی کے کردار سے متعلق کئی سوال ہیں، لیکن اس ملک میں وہ بھی ایک شہری ہے، اس کے بھی حقوق ہیں، اس کے حقوق بھی سلب کیے گئے۔ آج اس ملک میں جب اعظم سواتی، شہباز گل، فواد چودھری اور دیگر لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو اس ملک میں نواز شریف کے ساتھ بھی یہ ہوا، اس ملک میں آصف علی زرداری کے ساتھ بھی یہ ہوا، اس ملک میں ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بھی یہ ہوا۔ ہمیں اس سلسلے کو بہت پیچھے سے شروع کرنا پڑے گا اور اس کو درست کرنا ہوگا، لیکن افسوس کا مرحلہ یہ ہے کہ آج شیخ رشید کی گرفتاری پر رانا ثناء اللہ خوشیاں مناتے ہیں، عطا تارڑ خوشیاں مناتے ہیں۔ آج فواد چودھری کے رونے پر سابق وزیر اعظم نواز شریف جملے کستے ہیں۔ ہمیں ان جملوں کو بند کر دینا چاہیے، اس سے ہمیں بہت نقصان ہو گیا۔ ہمیں آج یہ طے کر لینا چاہیے کہ ہمارے معیار سب کے لیے برابر ہوں، صرف اپنے لیے نہیں۔ ہم اپنے مخالف کے لیے بھی معیار کو اتنا بلند رکھیں گے، اتنا خاندانی رکھیں گے کہ ہم کبھی کسی کی جو مشکل ہے، کبھی کسی کی جو پریشانی ہے اس پر جملہ نہ کسے، اس پر ٹھٹھا نہ لگائیں۔ اس سلسلے کو بند کر دینا چاہیے۔ مجھے نواز شریف کے اترے کندھے یاد ہیں، جو ان کے جھکے کندھے، اترا چہرہ یاد ہے۔ مجھے فواد چودھری کا وہ ضبط، پھر آنکھوں میں آنسوؤں کا آ جانا، الفاظ کا ساتھ چھوڑ جانا، یہ بھی یاد ہے۔ آپ بھی، یہ تمام لوگ جو اس مرحلے سے گزرتے ہیں اسے یاد رکھیں، کیونکہ یہ وہ حقیقت ہے لائن کے اس پار اور اس پار والی۔ اس لائن کو مٹا دیجئے، خدا کے لیے اس لائن کو مٹا دیجئے۔ مخالفوں کی مشکل پر ہنسنا بند کر دیجئے، اور جب حکومت میں ہو تو رعونت کو، اپنے اندر جو جوش ہوتا ہے، جو سریا ہوتا ہے، جو خوشی ہوتی ہے، جو احساس برتری ہوتا ہے، اسے قابو میں رکھا کیجئے۔ خدا کے لیے وقت
بدلتے دیر نہیں لگتی، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا، میں شعر غلط شاید پڑھ رہا ہوں، وقت کرتا ہے پرورش برسوں۔ یہ جو آج ہم جملے کس رہے ہیں نواز شریف صاحب، رانا ثنا صاحب، کل خدا نخواستہ آپ دوبارہ اگر لائن کے اس طرف چلے گئے تو یہ جملے آپ کے لیے کوئی کہہ رہا ہوگا۔ ان جملوں کا دروازہ بند کر دیں۔ فواد صاحب، جو کل آپ نے جملے کہے، آج آپ لائن کے اس طرف آ کے ان جملوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ آپ کاش اگلی بار جب حزب اقتدار ہوں تو آپ خدا کے لیے اللہ کرے کہ آپ کی زبان رک جائے، آپ ایسے جملے نہ کہیں، کیونکہ ان جملوں کی اس قوم کو، آپ کو ذاتی حیثیت میں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ پڑے، آپ کے بچوں کو قیمت ادا کرنا پڑ رہی ہے، آپ کے گھر والوں کو قیمت ادا کرنا پڑ رہی ہے۔ ان سلسلوں کو روک دیں، خدا کے لیے ان سلسلوں کو روک دیں، کہ اس سے صرف اور صرف تباہی ہی ہے اور کچھ نہیں۔